السلام علیکم یا علی مدد. جناب یہ ہے مولا حسن علیہ السلام کا مقام، یہ نجف سے تقریباً 60 کلومیٹر کی دوری پہ ہے، اور یہاں پہ مولا حسن علیہ السلام نے مولا حسن علیہ السلام یہاں پہ آرام فرمایا تھا اور نماز پڑھی تھی. یہ وہ مقام ہے نجف سے 60 کلومیٹر دوری پہ، مقام امام حسن علیہ السلام. یہ سامنے جو ہے یہ مولا کا مقام ہے، ہم آپ کو اندر لے کے چل رہے ہیں دکھانے کے لیے. یہاں پہ مولا حسن علیہ السلام کا مقام ہے، اور یہیں پہ ہی باہر کنواں ہے. پورا نماز کے لیے بھی پوری جگہ بنائی ہوئی ہے، پوری یہ زیارت امام بارگاہ کی طرح بنائی ہے. اب انشاءاللہ ہم آگے بھی آپ کو زیارت کرواتے ہیں مولا حسن کے کنویں کی.